बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। 5 गुनहगारों की अनोखी सज़ा। आज बादशाह को बैठे बिठाए एक अजीब ख्याल आया। उसने वज़ीर आज़म को हुक्म दिया कि रियासत के बड़े बड़े 5 गुनहगार पकड़ कर दरबार में पेश किए जाएं। ये एक अजीब व गरीब ख्याल था। अब भला ये तयन कैसे होता कि सबसे बड़ा खताकार कौन है, और वो भी एक नहीं 5। वज़ीर आज़म ने बादशाह से 2 यौम की मोहलत तलब की, जो उसने बाखुशी दे दी। वज़ीर आज़म अपनी रिहाइश गाह को लौट आया। पहला दिन तो सोच विचार में गुजर गया। वो जितना सोचता उस कदर परेशान हो जाता। अब भला वो किसे बड़ा गुनहगार समझकर गिरफ्तार करवा देता। भला आखिर सोचते सोचते उसे एक नुक्ता मिल गया। बस उसी नुक्ते को जहन में रखकर उसने अपना आइंदा का लाहे अमल तय करना शुरू कर दिया। 2 दिन झटपट गुजर गए। 5 बड़े गुनहगारों वाली बात अब रियासत की आवाम तक पहुंच चुकी थी। हर शख्स पारसाई का दावेदार था। गुनहगार भी खुद को नेक जाहिर कर रहे थे। आखिर वज़ीर आज़म का हुक्म था। चुनाचे कोतवाल ने शहर भर से 5 बड़े गुनहगार पकड़ लिए। इन 5 गुनहगारों को देखने के लिए एक जम्मे गफ़ीर उमड़ आया। हर कोई ये देखने को बेताब था कि आखिर रियासत की नज़र में कौन बड़ा गुनहगार है और इसका हशर क्या होगा। शाही दरबार के अंदर और महल के बाहर हजूम था। बादशाह तख्त पर बुरजमान था। बादशाह के इशारे पर 5 बड़े गुनहगारों में से पहले शख्स को पेश किया गया। आलमपना ये बहुत बड़ा गुनहगार है। ये खाने पीने की अशिया में मिलावट करता है। नाजायज़ मुनाफा कमाने के लिए ये कुछ भी कर सकता है। इसे मौत याद नहीं और हर लहजा दौलत कमाने के नित नए मंसूबे बनाता रहता है। इसकी दौलत का शुमार नहीं और ये बहुत बड़ा गुनहगार है। वज़ीर आज़म ने इसका तारुफ करवाया। बादशाह ने गुस्से से उसे देखा और जेल में डालने का हुक्म दे दिया। उसके साथ हुक्म दिया कि जेल में इसे सोने और ओढ़ने के लिए नोट दिए जाएं। इस कदर दौलत दे दी जाए कि इसे हर तरफ नोट ही नोट दिखाई दें। इसके अलावा हर रोज़ इसे मिलावट वाला खाना दिया जाए। हुक्म की तामील हुई और जेल में पहुंचा दिया गया। आलमपना ये दूसरा बड़ा गुनहगार है। ये गीबत, चुगली और हसद में मसरूफ़ रहता है। सारी दुनिया बुरी है, बस ये अच्छा है। दूसरों की खुशी, तरक्की और खुशहाली से जलता रहता है। ज़बान ज़्यादा चलाता है और काम कम करता है। मुआशरे में फसाद फैलाता है। वज़ीर आज़म ने एक शख्स को आगे बढ़ाते हुए कहा। बादशाह का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। जाओ इसे कैद खाने में डाल दो। इसकी सज़ा ये है कि ये हर वक्त ज़बान से बक बक करता रहे, ताकि इसे फजूल बोलने की सज़ा मिल सके। जब ये खामोश हो तो कोड़े मार मार कर इसकी ज़बान खोली जाए, हत्ता कि सिवाय अच्छी बात के कोई और बात इसके मुंह से ना निकले। बादशाह के हुक्म पर उसे भी कैद में डाल दिया गया। आली जान, ये तीसरा बड़ा गुनहगार है। ये राशि है। हालांकि इसे अच्छी भली तनख्वाह मिलती है, लेकिन अपने ओहदे से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए लोगों से जायज़ काम के भी पैसे बटोरता है। ये खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खौफ से आरी है। वज़ीर आज़म की इस बात पर बादशाह का पारा चढ़ गया। बादशाह ने हुक्म दिया कि इसे कैद खाने में डाल दिया जाए। इसको इस कदर दौलत दी जाए कि वो हर वक्त नोट गिनता रहे। जब उसके हाथ नोट गिनते हुए थक जाएं तो हाथों पर ज़रब लगाई जाए। इसको इतना थका दो कि आइंदा जायज़ दौलत के अलावा ये कोई नाजायज़ पैसा ना पकड़ सके। चुनाचे हुक्म की तामील की गई। अब चौथे की बारी आ गई।
بادشاہ سلامت یہ چوتھا گناہ گار ہے۔ یہ والدین کا نافرمان ہے، لوگوں پر رحم نہیں کرتا، بچوں پر شفقت نہیں کرتا، جوا کھیلتا ہے اور ناجائز کام کرتا ہے۔ اس مرتبہ بھی بادشاہ سخت برہم ہوا، حکم کے مطابق اسے جیل پہنچا دیا گیا۔ اس کو سزا ملی کہ روزانہ اس کے والدین اسے قید خانے میں ملاقات کریں گے اور یہ ان کی خدمت کرے گا۔ روزانہ 1000 بچے اس سے ملیں گے جن کے ساتھ یہ شفقت سے پیش آئے گا اور روزانہ لاکھوں روپے اسے دے کر رات کو واپس لے لیے جائیں گے تاکہ جواری کی حیثیت سے اسے دولت کا غم دیا جا سکے۔ 5واں گناہ گار دربار میں پیش کیا گیا تو ہر طرف ہو کا عالم تھا، کیونکہ یہ ملک کا مشہور عالم تھا۔ لوگ اس کی علمی جاہ و جلال کے باعث اس کی بہت عزت کرتے تھے۔ مجرموں اور گناہ گاروں کی فہرست میں اس کو دیکھ کر لوگ دم بخود رہ گئے۔ وزیر اعظم نے کہا، عالی جان، یہ 5واں بڑا گناہ گار ہے۔ یہ سائنسی علوم کا ماہر ہے، لوگوں کو سائنس اور سائنسی طرز زندگی کے بارے میں بتاتا ہے، خود صاف ستھرا رہتا ہے، کتابیں شوق سے پڑھتا ہے، رات دن مطالعہ بھی غرق رہتا ہے، لوگوں کو اچھی اچھی باتیں بتاتا ہے، لوگ اس کی زبان دانی سے بہت مرعوب ہوتے ہیں۔ اب تک وزیر اعظم نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی جو اسے بڑا گناہ گار ثابت کرتی۔ بادشاہ حیرت سے ساری بات سن رہا تھا۔ وزیر اعظم نے کہا، حضور، تمام تر اچھی باتوں کے باوجود یہ شخص خود اپنی روزمرہ زندگی میں کسی سائنسی اصول پر عمل نہیں کرتا، لوگوں کو درس دیتا ہے کہ آقائے نامدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طرز زندگی سائنسی تھا، لیکن خود اس کے خلاف عمل کرتا ہے۔ گویا اس عالم کا علم بے عمل ہے۔ بادشاہ اس مرتبہ تخت سے اٹھ کھڑا ہوا، بے شک یہ ہمارا اور ہماری قوم کا سب سے بڑا مجرم ہے۔ اگر عالم بے عمل ہو جائے تو وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ جوا، شراب، چوری، بدماشی اور ناجائز دولت کی ہوس کے ساتھ ساتھ والدین کی نافرمانی اور حقوق العباد سے بے اعتنائی کی شکایت تبھی پیدا ہوتی ہے کہ جب کسی معاشرے کا استاد قول و فعل کے تضاد کا شکار ہو جائے۔ بادشاہ کی نگاہیں قہر آلود ہو رہی تھی۔ وزیر اعظم نے پوچھا، عالی جان، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ بادشاہ نے ایک نظر اس پر ڈالی اور کہا، دوسرے گناہ گاروں کو چھوڑ دو اور اس عالم کا سر قلم کر دو تاکہ آئندہ اس معاشرے میں بے عمل لوگ باقی نہ رہ سکیں۔ بادشاہ کی طرف سے سزا کے اعلان پر دربار پر سکتہ طاری ہو گیا۔ محل کے اندر اور باہر پہلی بار اس بات کو محسوس کیا گیا کہ کسی بھی معاشرے کی ترقی و خوشحالی کے لیے استاد کا کردار کیا ہونا چاہیے۔ سزا ملتے ہی عالم کا رنگ زرد پڑ گیا۔ وہ التجا کرنے لگا، عالی جان، رحم، مجھ پر اس قدر سزا کا حکم نہ لاگو کیا جائے، مجھے مہلت دی جائے۔ لیکن بادشاہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ بادشاہ کے جاہ و جلال کے سامنے کسی کو بولنے کی جرأت نہ تھی۔ یقین تھا کہ بے عمل کا سر قلم کر دیا جاتا، لیکن اس دوران قاضی بول پڑا، بادشاہ سلامت، آپ نے درست فیصلہ صادر فرمایا، لیکن میری ایک درخواست ہے کہ پروردگار عالم بھی گناہ گار کو توبہ کی مہلت ضرور دیتا ہے۔ اگر یہ اور اس طرح کے دوسرے اساتذہ بے عملی چھوڑ کر راہ راست پر آ جائیں تو کیا خوب ہو جائے۔ خطا کار کو اصلاح کی گنجائش کا فائدہ ضرور دینا چاہیے، لہذا سزا پر نظر ثانی کی جائے۔ قاضی کی بات میں وزن تھا، چنانچہ بادشاہ نے عالم کو 5 سال کا وقت دے دیا کہ وہ اپنے علم و عمل سے معاشرے میں جہالت کے اندھیروں کو کم کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، ایسی انٹرسٹنگ سٹوری کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ۔